अहादीस में ये मजमून मिलता है कि जो जुमा के दिन सूरह कहफ पढ़े, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान आलिशान है जिसका मजमून है, जो कोई शख्स जुमा के दिन 200 बार दुरूद पाक पढ़े उसके 200 बरस के गुनाह मुआफ़ कर दिए जाते हैं। एक बार मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ लें, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज से इंशाअल्लाह एक सीरीज़ जो है हमारे बयानात की हो कि हम एक टॉपिक के तहत बयान सुनते चले जाएं और हम सब इंशाअल्लाह कुछ सीखें। हम इंशाअल्लाह कुरान से ही कुछ सीखने की कोशिश करेंगे और इंशाअल्लाह उसकी बरकतें हासिल करेंगे। कुरान करीम फुरकान हमीद की तो क्या शान है। इंशाअल्लाह आज कुछ कुरान पाक की जो तासीर है, इंशाअल्लाह इस प्रोग्राम में हम कुरान पाक की उन आयतों के बारे में भी जानेंगे जिसमें रब अज़्ज़ा वजल ने ईमान वालों से डायरेक्टली बात की है। आपको पता है कुरान में मोर देन 6600 आयात हैं, मगर 89 आयतें वो हैं अप्रॉक्सीमेटली जिसमें अल्लाह करीम ने हम सबसे बराह रास्त बात की है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कहकर, ए ईमान वालों कहकर अल्लाह ने मुझसे और आपसे क्या बात की है, कम से कम वो तो हम जान लें। तो इंशाअल्लाह कुरान की बातें, हमारा जो टॉपिक होगा उसमें हम ये आयतें भी कवर करेंगे। तकरीबन कुरान पाक में 100 के करीब वाक़यात हैं, स्टोरीज़ ऑफ कुरान हैं। हम इंशाअल्लाह वो भी ग्रेजुअली कवर करेंगे। वैसे मैं मशवरा दूंगा, ये बयान तो ज़ाहिर है कि अल्लाह ने चाहा महीनों चलते रहेंगे और उसमें जाके चीज़ें जाके कवर होंगी, लेकिन अगर आप वाकई कुरान के एसेंस को लेना चाहते हैं तो इन दो चीज़ों को पढ़ लें। 89 कुरान की आयतें जिसमें अल्लाह ने डायरेक्टली मुझसे और आपसे बात की है, और कुरान के 100 वाक़यात। अच्छा, इन दोनों को अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए किराम ने हमारे लिए आसान करके कुरान से एक्सट्रैक्ट करके अलग किताबें दे दी हैं। एक किताब का नाम है ए ईमान वालों, ये किताब भी आप दावतिस्लामी.net से फ्री डाउनलोड कर सकते हैं, और एक किताब का नाम है अजाइबुल कुरान गराइबुल कुरान, ये कुरान के वाक़यात हैं। ये दोनों किताबें बहुत बड़ी नहीं हैं। अगर आप रोज़ आधा घंटा दे दें तो एक आयत पढ़ लें, एक वाक़या पढ़ लें, आप इंजॉय भी कर रहे होंगे, कुरान अंडरस्टैंड भी कर रहे होंगे, कुरान का मैसेज डायरेक्टली ले रहे होंगे। हमने आपकी आसानी के लिए अल्हम्दुलिल्लाह ये दोनों प्रोग्राम, ये दोनों चीज़ें यूट्यूब पर भी बयान करके हमने डाल दी हैं। अगर उसको वहाँ सर्च करना है तो एक प्रोग्राम मदनी चैनल पर हुआ था जिसका नाम है एक किस्सा है कुरान से, जिसमें कुरान के वाक़यात हैं। अगर आप सर्च करेंगे तो आपको कुरान के सारे वाक़यात मिल जाएंगे। 15 मिनट का एक वाक़या होगा, उसका मैसेज आप सुन सकते हैं, बच्चों को बिठा के सुना सकते हैं। और सेकंड हमारा प्रोग्राम था जिसका नाम था अल्लाह का पैगाम मोमिनों के नाम, जिसमें ये ए ईमान वालों आयतें, वो भी आप सर्च कर सकते हैं। तो बहरहाल अल्लाह करे कि हम कुरान पढ़ने वाले, कुरान समझने वाले बने। आज कुरान कितनी तासीर रखता है, आज जो टॉपिक है कुरान कितना इम्पैक्ट डालता है, कुरान क्या कमाल की किताब है, उस बारे में इंशाल्लाह चंद बातें मैं अर्ज करता हूँ। हजरत जुबैर बिन मुतइम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सहाबी रसूल हैं। आपने फतेह मक्का से पहले इस्लाम कबूल किया, मदीना मुनव्वरा में रहते थे, वहीं आपने वफात पाई। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने इस्लाम कबूल करने का वाक़या बयान करते हैं, कैसे इस्लाम कबूल हुआ उनका। कहते हैं ग़ज़वा बदर में जो गैर मुस्लिम कैद हो गए थे, मैं अहले मक्का की तरफ से उन कैदियों के लिए नेगोशिएशन करने के लिए मदीना मुनव्वरा आया था। जब यहाँ पहुँचा तो मगरिब का वक्त था। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज़ पढ़ा रहे थे। आप अलैहिस्सलाम की आवाज़ मुबारक मस्जिद के बाहर से सुनाई दे रही थी। नबी पाक सूरह वत्तूर की तिलावत फरमा रहे थे। मैं भी कुरान पाक की तिलावत सुनने लगा। मुसलमान नहीं थे मगर नबी पाक की ज़बान से कुरान की तिलावत, कहते हैं बड़ा इंस्पायर्ड हुआ और मैं भी तिलावत कुरान सुनने लगा। ज़बान महबूब खुदा की थी और कलाम रब्बे रहमान का था। बस फिर क्या था, वो कुरान की आयतें दिल में तासीर का तीर बनकर उतरती चली गईं। और जब नबी पाक इस आयत पर पहुँचे, इन्ना अज़ाब रब्बिका लवाक़ि मा लहू मिन दाफ़िअ, बेशक तेरे रब का अजाब जरूर वाक़े होने वाला है, उसे कोई टालने वाला नहीं। इन आयात को सुनकर मेरा दिल ऐसे हो गया जैसे अभी फट जाएगा। मुझे यूं लगा कि मैं कदम भी नहीं उठा सकूंगा, इससे पहले ही मुझ पर अजाब बरस जाएगा। बस मैंने अल्लाह पाक के अजाब से डर कर उसी वक्त ईमान कबूल कर लिया। कुरान अपना इम्पैक्ट रखता है, कुरान अपनी तासीर रखता है।
بات یہ ہے کہ صحیح پڑھنے والا ہو، انڈرسٹینڈ کرنے والا ہو، دل کی دنیا بدل دیتا ہے۔ اور ایسے بے شمار واقعات ہیں۔ یاد رہے قرآن میں عجیب تاثیر ہے، یہ پیارا کلام دلوں کو نرم کرتا ہے، بھٹکے ہوئوں کو راہ ہدایت دیتا ہے، اس میں اگلے پچھلوں کی خبریں ہیں، یہ اللہ پاک کی مضبوط رسی ہے، یہ حکمت والا کلام ہے۔ حدیث پاک میں ہے قرآن کی برکت سے خواہشات مٹتی ہیں، قرآن کے عجائبات ختم نہیں ہوتے۔ قرآن کریم کے مطابق کوئی بات کرے وہ سچا ہے، جس نے قرآن پر عمل کیا وہ ثواب پائے گا۔ حدیث میں یہ مضمون ملتا ہے کہ جو جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھے، ایک جمعے کو پڑھے تو اگلے جمعے تک اس کے لیے نور کر دیا جاتا ہے۔ اور سبحان اللہ، جمعہ کے دن ہو سکے تو مریض کی عیادت کریں، صدقہ و خیرات کریں، جتنا ہو سکے نیکیاں کریں۔ ہاں ایک بات یاد رکھنی ہے، کوئی عام دن میں گناہ کرے یقیناً غلط ہے، مگر جمعہ کے دن گناہ کرے گا تو جہاں نیکی 70 گنا وہاں اس کا گناہ بھی 70 گنا ہو جاتا ہے۔ تو پلیز عام دنوں میں بھی بچنا ہے، مگر جمعے کو گناہ نہیں کرنے، اسپیشلی بچنا ہے۔ جمعے کو کوئی نماز قضا نہیں ہونی چاہیے، میں نہیں کہتا عام دنوں میں بھی نہیں ہونی چاہیے، مگر کتنی افسوس کی بات ہے کہ جمعے کی نماز پڑھتے ہیں عصر کی نہیں پڑھتے۔ ایسا نہ کریں، اللہ کرے کہ یہ بات ہم سمجھنے میں کامیاب ہوں اور اس دن کو امپورٹنس دیں۔ آیا نہیں کرتے جو اچھے عمل کرنے والے ہوں، ان کے لیے ہمیشگی کے باغات ہیں، ان کے نیچے نہریں بہتی ہیں، انہیں ان باغوں میں سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے اور وہ سبز رنگ کے باریک اور موٹے ریشم کے کپڑے پہنیں گے۔ وہاں اللہ کریم نے قرآن مجید میں ہمیں یوں سمجھیے زندگی کو آسان بنانے کا ایک فارمولہ عطا فرمایا، اور کیا فرمایا؟ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، اور لوگوں سے اچھی بات کہو۔ آپ یقین کریں جس نے اس فارمولے پر عمل کر لیا نا، اس کی زندگی آسان، اس کی فیملی خوش، اس کے دوست راضی، وہ ہر جگہ ترقی کرنے لگتا ہے۔ اب آپ خود دیکھیں، ایک دکاندار ہے، سودا بڑا اچھا ملتا ہے، مگر جب جاؤ اس کی زبان پر سختی ہے، گالیاں ہیں، جھاڑتا ہے، سودا ایسے دیتا ہے جیسے بھیک دے رہا ہے۔ ادھر گاہک جائیں گے، یا ایک ایسا دکاندار ہے جو ہر آنے والے گاہک سے محبت سے بات کر رہا ہے، پیار سے بات کر رہا ہے، طبیعت بھی پوچھ رہا ہے، بندہ کہتا ہے بڑا با اخلاق ہے۔ اخلاق کی برکت سے کاروبار بھی بڑھتا ہے، اخلاق کی برکت سے عزت بھی بڑھتی ہے، ترقی ملتی ہے اس کو۔ ایک ہی ادارے میں دو بندے جاب کر رہے ہیں، ایک سب سے دوستی، پیار، محبت، ٹیک کیئر کرنے والا، اور ایک سب سے لڑنے والا، بتاؤ ترقی کس کو ملے گی؟ با اخلاق کو ترقی ملے گی۔ یعنی یہ وقولوا قولا، یہ جو فرمایا نا قرآن کا جو حکم ہے کہ وقولوا للناس حسنا، لوگوں سے اچھی بات کہو، یہ آپ کے کاروبار میں ترقی کروا دے گا، یہ آپ کی نوکری میں ترقی کروائے گا، یہ آپ کی عزت میں ترقی کروائے گا، یہ آپ کے فیملی میں محبتوں کو بڑھائے گا۔ یہ ایک چھوٹا سا حکم جو ہے نا، وہ میری پوری لائف کو آسان کر سکتا ہے۔ لیکن لوگوں کو یہ بات سمجھ نہیں آتی، کچھ لوگوں کے منہ سے پھول جھڑتے ہیں اور کچھ لوگوں کے زبان سے انگارے جھڑتے ہیں۔ انہیں احساس نہیں ہو رہا کہ میں کتنوں کا دل توڑ رہا ہوں، کتنوں کو تکلیف پہنچا رہا ہوں۔ کاش یہ بات ہمیں سمجھ آ جائے۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اب ایک اور واقعہ سنیے، نبی پاک کے سمجھانے کا انداز، ایک ہمارے سمجھانے کا انداز۔ پتہ نہیں ہے نماز کیسے پڑھتے ہیں، پتہ نہیں ہے تلاوت کیسے کرتے ہیں، پتہ نہیں مسجد کا ادب کیا ہے، ایسے ڈانٹ کے سمجھائیں گے کہ بندہ پہلے ڈر جائے۔ اب پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا دور ہے، اور وہ حضرت معاویہ بن حکم سلمی رضی اللہ تعالیٰ، صحابی رسول ہیں، اپنے ہی واقعہ بیان کرتے ہیں۔ کہتے ہیں میں شروع میں جب اسلام میں نماز فرض ہوئی نا، تو نماز کے دوران باتیں کرنے کی اجازت تھی۔ یہ حکم بعد میں آیا کہ اب نماز میں بات چیت نہیں کر سکتے۔ وہ کہتے ہیں مجھے پتہ ہی نہیں تھا، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم آ چکا تھا اور مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ حکم آ گیا ہے، میں اس دن وہ نہیں ہوں گے محفل میں۔ تو کہتے ہیں میں آیا اور نماز شروع ہو گئی، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھا رہے تھے، میں پیچھے نماز میں حاضر ہو گیا۔ تو کہتے ہیں چھینک آئی ایک شخص کو، تو میں نے کہہ دیا یرحمک اللہ نماز کے دوران۔ تو صحابہ کرام کچھ تھے جنہوں نے مجھے بڑی تیز نظروں سے دیکھا، تو مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ بات نہیں کر سکتے۔ میں نے کہا کیوں دیکھ رہے ہو مجھے تیز نظروں سے؟ نماز میں ہی وہ کہہ رہے ہیں آپ مجھے کیوں ایسے دیکھ رہے ہیں؟ تو اب لوگوں نے اپنی ران پر ہاتھ مارا، اور کہ اب مجھے سمجھ آیا کہ مجھے خاموش کرنا چاہ رہے ہیں، یہ بول نہیں رہے مگر مجھے اشارے سے سمجھا رہے ہیں کہ بولنا نہیں ہے۔ کہتا میں نے نماز کمپلیٹ کر لی۔ جب نماز پوری ہوئی تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے اپنے پاس بلایا، اور نبی پاک سے بڑھ کر بہترین سمجھانے والا کون ہے، بہترین معلم کون ہے؟ کہتے ہیں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے نہ مجھے ڈانٹا، نہ برا بھلا کہا، نہ جھڑکا، بلکہ فرمایا نماز میں باتیں نہیں کرتے، نماز میں تو اللہ پاک کی تسبیح کرتے ہیں، تکبیر کہتے ہیں، قرآن کی تلاوت کیا کرتے ہیں۔ کہتے بس نبی پاک نے بٹھا کر مجھے یہ سمجھا دیا۔